ہیلو السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب کا؟ کیسے بھیجتا ہے؟ میں دان ہمائی ہوں، آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے اسپیشل ڈسکاؤنٹ رکھی ہوئی ہے، اسپیشل ڈسکاؤنٹ فیور چاہ رہی ہے، تو آپ آئیں شاپ میں، وزٹ کریں اور بھرپور فائدہ اٹھائیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ شادیوں کا سیزن سٹارٹ ہو گیا ہوا ہے، تو اس وجہ سے ہم نے اسپیشل فیور رکھی ہے کسٹمرس کے لیے۔ اور دوسری وجہ بات یہ ہے، آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک ایسی پروڈکٹ لانچ کیا ہے جس پہ آپ کا بے تحاشا فائدہ ہوگا، اس پہ آپ آئیں وزٹ کریں، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو یہاں پہ اسپیشل ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ لہنگا، میکسی، ساڑیاں ہماری پروڈکٹس ہیں، اس میں آپ کو بہت زیادہ چیزیں ملیں گی اور آپ کا بہت فائدہ ہوگا۔ تیسری بات آپ سے کرنی تھی کہ ہم نے ان کسٹمرز کے لیے ایک فیور رکھی ہے جو مہنگا لہنگا اور ساڑی، لہنگا اور میکسی پرچیز نہیں کر سکتے، ان کے لیے ہم نے رینٹ سسٹم لانچ کیا ہے۔ رینٹ سسٹم سے مراد کی کہ وہ ہم سے پرچیز کریں، ٹھیک ہے، اور آدھی قیمت پہ، ہاف قیمت پہ وہ ہمیں پروڈکٹ واپس کر سکتے ہیں۔ وہ ہم منی بیک گارنٹی کے ساتھ دیں گے کہ آدھی قیمت پہ ان کی وہ جو لہنگا میکسی لیں گے ہم سے، وہ ہم ان سے آدھی قیمت پہ واپس لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ سٹیچنگ کی بھی فیور دے رہے ہیں ہم اپنے کسٹمرز کو۔ یہ دیکھیں سارا ابھی سیٹ اپ ہو رہا ہے، ساری یہ دیکھیں، سارے نئے لانچ کر رہے ہیں، ساری چیز انسٹال ہو رہی ہے یہاں پہ، میکسیاں وغیرہ سارا کچھ نیا لگ رہا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ بھائی لگے ہوئے ہیں ہمارے، سہیل بھائی ہیں، یہ ڈیزائننگ کے سارے انچارج ہیں، پوری جتنی بھی ورائٹیز انہوں نے ڈسپلے کرنی ہوتی ہے یہ سہیل بھائی کے انڈر ہوتی ہے۔ جتنی بھی یہاں پہ ساڑیاں اور لہنگا اور میکسیاں لگی ہوئی ہیں نا، ساری سہیل بھائی یہ کرتے ہیں۔ یہ سہیل بھائی، کیا حال ہے آپ کا؟ سہیل بھائی یہ دیکھیں، میں بتا رہا ہوں آپ کے بارے میں کہ سہیل بھائی ساری ڈسپلے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ سارا سیٹ اپ جو ہو رہا ہے نا، یہ دیکھیں، تو بالکل 2025 کی ڈیزائننگ ہے جو 2024 میں ہم نے لانچ کی ہے، وہ ساری لگی ہوئی ہے، ساری ٹھیک ہے، ہر ایک چیز لگی ہوئی ہے۔ یہ سارے آپ کو میکسیاں وغیرہ سارا سیٹ اپ ہے، یہ میکسیاں اور اس کے ساتھ یہ بھی ہر ایک چیز، ٹھیک ہے۔ یہ باہر سے آپ کو بھی ویو میں دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں باہر کا ویو دیکھتے ہیں۔ یہ میٹرو اسٹیشن ہے، ٹھیک ہے، اور ایچھا والا میٹرو اسٹیشن ہے، یہ سینئر جا رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بالکل ہی سامنے یہ دیکھیں مچھی ساری ہاسپٹل بہت ہی آپ کو نظر آ رہا ہے، بہت بڑھیا، یہ ہے مچھی ساری ہاسپٹل، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ میٹرو میں یہ دیکھیں، یہ بھی ڈسپلے لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں سے ہم آپ کو اسٹارٹ کر کے دوبارہ سے شروع سے دکھاتے ہیں، انٹرس دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں میرے پیچھے میٹرو اسٹیشن ہے اشرا والا، ٹھیک ہے، اور یہ سامنے سے ہم انٹر ہو گئے شاپ۔ یہ میکسی لہنگا، ٹھیک ہے، یہ لہنگا لگا ہوا دیکھیں آپ، بہت پیارا ڈسکاؤنٹ آفر چاہ رہی ہے، آپ وزٹ کریں آ کے دیکھیں۔ یہ ہال ہے، کتنا بڑا ہال ہے سارے، یہ آپ لوگوں کے لیے تیار کرائے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ کو رینٹ پہ بھی مل جائیں گے، میکسیاں بھی مل جائیں گی، لہنگے بھی مل جائیں گے، سوٹ بھی مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ آئیں وزٹ کریں اور بہت سی آپ کو ورائٹیز مل جائیں گی، ٹھیک ہے، ہر ایک چیز۔ بھائی وہ وزٹ کریں، پیج کو مارک کریں، وہاں پہ آپ کو ساری یہ ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گی، آج یہ بھی مل جائے گی آپ کو وہاں پہ نا، یہ دیکھیں یہ ساری ہر ایک چیز، ہاں جی سارے ہر چیز پروڈکٹ آپ کو مل جائے گی۔ یہ آپ وزٹ کریں گے نا ہماری ساڑی ہاؤس کا، تو اس میں آپ کو تمام چیزیں مل جائیں گی، ٹھیک ہے۔ ادان ویلوگس دیکھیں آپ کے لیے اسٹرگل کر رہے ہیں، ساتھ کام بھی کر رہے ہیں، ساتھ ویڈیو بھی بنا کے آپ کو شیئر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ آئیں وزٹ کریں شاپ پہ، آئے ہیں دیکھیں، بہت سی چیزیں ملیں گی آپ کو یہاں پہ، اور یہی ہے کہ آپ کی دعائیں ہیں جو کہ ہم آپ کا آپ کی خدمت کر رہے ہیں۔ اوپر سے گرمی بہت ہے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ شاپ پہ آئیں وزٹ کریں، لہنگا میکسی ساڑی
हर तरह की आपको प्रोडक्ट मिलेंगी यहाँ पे हमारे सारी हाउस पे इंशाल्लाह। और स्टिचिंग के हवाले से भी आपको यहाँ पे भरपूर तावन होगा। जो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, उसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि किसी का तो फ़ायदा हो सके आपकी वजह से यहाँ पे आएँ। ठीक है, हमारी साड़ी हाउस 03224675816 मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं किसी भी टाइम। ठीक है, कोई इंफॉर्मेशन लेनी हो लहंगा की सेल परचेजिंग के हवाले से भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, आज तक यूट्यूब के साथ आपको हाजिर हूँ। ठीक है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट करें और आपका फिर फाइनल।